تیرے حبیب کا واسطہ میرے بچے کو شفا دے دے بڑی معصومیت سے کہتے ہیں اماں یہ واسطہ کیوں دیا جاتا ہے یہ واسطہ کیوں دیتے ہیں اماں کہتے ہیں بیٹا یہ واسطہ دے کے نہ ملنے والی چیز بھی مل جاتی ہے جو نصیب میں نہیں ہوتا وہ بھی مل جاتا ہے شاعر کہتے ہیں خدا سے